بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوبصورت سے ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت سہ ملک وی لاگ اینڈ کوکنگ یوٹیوب چینل, اور میں ہوں آپ کی ہوسٹ, آپ کی دوست سہ ملک. اس وقت میں آپ کو دکھا رہی ہوں کشمیر کا خوبصورت سا علاقہ نیلم ویلی, اور یہ پاکستان موجود ہے. ماشاءاللہ بہت ہی پیاری لک ہے, برف سے ڈھکی ہوئی. تو اگر آپ کو میری یہ کاوش, میری یہ محنت اچھی لگے تو لائک کیجئے گا, کمنٹ کیجئے گا, اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا. ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ آپ تک میری ہر آنے والی ویڈیو بآسانی اور بروقت پہنچ سکے. آپ سے میں چاہوں گی اجازت اس خوبصورت سی دعا کے ساتھ کہ جہاں بھی رہیں آپ شاد رہیں, آباد رہیں, خوش رہیں, مزے میں رہیں, اور اللہ کی رحمت کے سائے میں رہیں. خوبصورت سے ناظرین, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں, تب تک اللہ نگہبان.